बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सी सियासी ख़बरों के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। पहली बात तो ये है कि एक नवा तमाशा, 4 हलकों का फड्डा, जेल छापा, तहलका अंगेज़ इंकिशाफ़ात, खान सिस्टर सियासत नहीं जद्दोजहद के नारे से मैदान अमल में आ रही हैं, और अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान पर हमला, एक बड़ी गिरफ़्तारी, वक्त का इंतकाम, इमरान का मुस्तक़बिल, ये सारी बातों में बातचीत करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश का ये, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, 4 हलकों का फड्डा, एक नया तमाशा। नया तमाशा क्या हुआ कि चौथा हलका भी दोबारा गिनती में मुस्लिम लीग नून को मिल गया। इतराज़ क्या है? इतराज़ है धांधली का, इतराज़ है 45 फार्म का और 47 फार्म का। तो हकीकत जो निकल रही है वो कहीं से कहीं निकल रही है। क्या हकीकत निकल रही है? वो यही निकल रही है कि 19 जगह पर उज़्रदारी की दरख्वास्तें दी किसने? मुस्लिम लीग नून ने, और 4 हलकों की गिनती हुई और उसमें मुस्लिम लीग नून जीत गई, जबकि इतराज़ दूसरों को है कि 45 और 47 के फार्म का। लेकिन अब जो हकीकत निकल रही है वो बिल्कुल बरक्स है, और हुकूमत से खेल ही नहीं सकी। हुकूमत नाकाम, नाराज़ या निकम्मी, या इनके जो सोशल ब्रिगेड, सब बिल्कुल बेकार। हाँ, अलबत्ता पीटीआई का जो सोशल ब्रिगेड है वो हावी। अब जो सूरत हाल सामने निकली है वो यही आई है कि जनाब इसमें भी, इस इलेक्शन में भी जनाब दवाखाना फैज़ आलम की अद्वियात का इस्तेमाल हुआ, और बहुत सी जगह मदाखलत हुई फैज़ हमीद साहब की, और उन्होंने अपनों और अपने मिलने वालों को कहीं कहीं से जिताया। यही वजह है कि जब दोबारा गिनती जहाँ जहाँ खुल रहे हैं वहाँ वहाँ हज़ारों की तादाद में आगे हो रहा है। चैलेंज करें, पीटीआई का देखें एक मौक़िफ़ है कि 180 नशिस्तें, लेकिन अगर आप गौर करें तो उन्होंने चैलेंज कितने लोगों को किया? उन्होंने इतने लोगों को चैलेंज नहीं किया, इतनी सीटों पे चैलेंज नहीं किया। पंजाब में इलेक्शन ट्रिब्यूनल को किया, उसका फटा पड़ा हुआ है। लाहौर हाई कोर्ट ने एक तरफा फैसला किया, फिर उस पर जनाब स्टे आर्डर हो गया, और अभी तक वो खटाई में मसला पड़ा है। लेकिन जहाँ जहाँ हो रहा है वहाँ वहाँ उनको शिकस्त हो रही है। अभी उनकी तरफ से 3 हल्के हैं इस्लामाबाद के, उसका भी अभी मामला जो है वो खटाई में पड़ा हुआ है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने भी 19 हलकों में उज़्रदारी की थी, जबकि केपीके में जेयूआई ने उज़्रदारियाँ पेश की इनसे ज़्यादा, और सिंध में कोई रफड़ ही नहीं था। तो फिर मामला कैसे है? लेकिन आप सोशल मीडिया की बात देखें कि सोशल मीडिया पे एक ही मौक़िफ़ है कि फार्म 45 और 47 फार्म की हुकूमत को हम नहीं मानते, और हम उनसे कोई बातचीत नहीं करते। धांधली की हुकूमत, चोरी की हुकूमत, मैंडेट चोरी वापस दिया जाए। यही मौक़िफ़ इमरान खान का, यही मौक़िफ़ उनकी जमात का, यही मौक़िफ़ अलीमा खान का। लेकिन जो सूरत हाल है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। नंबर 1 ये है कि जब 180 नशिस्तें आपकी हैं, आपका डिमांड है, आप कहते हैं हमारा ये चोरी मैंडेट वापस करो, तो फिर उज़्रदारी की दरख्वास्तें इतनी ही आनी चाहिए थी ना, जहाँ नहीं हुई 80 कम से कम तो आती, क्योंकि बाकी तो आपके पास हैं। लेकिन ऐसा उन्होंने नहीं किया, कहीं चैलेंज ही नहीं किया, और जहाँ चैलेंज कर रहे हैं वहाँ ये गड़बड़ निकल रही है। तो इसको भी हुकूमत को चाहिए कि वो फिर दूध का दूध पानी का पानी करे, निकाले, देखे कि हो क्या रहा है, क्यों इतना लंबा इल्ज़ाम अपने ज़िम्मे लिया हुआ है। अगर गलत है, हक़ सच की बात ये नहीं है, उनके इल्ज़ामात गलत है, तो फिर साबित करें, नहीं तो फिर उनको भी सामने लाए और करे जिसका हक़ है, और कहने साडा हक़ है तेरा, तो फिर रखे उसे। तो अब ये मामला जो है यहाँ तक चले गया। अच्छा, मैंने एक व्लॉग में आपको बताया था कि जनाब जेल में छापा पड़ा रात के टाइम, किसने? आईजी जेल खाना आज़ाद ने चेकिंग की, हालात देखे कि मामलात के हैं। अब यानी नए बदले हुए तब्दीली जो आ गई, वहाँ तमाम वार्डन चेंज हो गए, स्वीपर तक चेंज हो गए। तो फिर तब्दीली के बाद क्या हुआ था? पाजी कहने वाले कहते हैं कि तो दवाइयाँ भी फड़ियाँ गई, जिन दवाइयों के सहारे वो कप्तान मुर्शिद आज़म चल रहे थे, और फिर इधर से उधर जो पैगाम रसानी हुई थी वो भी बंद हो गई है, लिहाजा परेशान है। अब वो कह रहे हैं कि गटर खुला हुआ है, कीड़े मकोड़े आ रहे हैं, फिर जनाब बदबू आ रही है, बाकी मामलात हैं। तो अब ये परेशानियाँ इसलिए बढ़ गई हैं कि तमाम सहूलतें ख़त्म। और इमरान खान साहब की एक बड़ी खूबसूरत बात है
کہ جو ان کا محسن ہے اس کو وہ اتنا رگیتے ہیں کہ پھر لوگ اس کے دشمن ہو جاتے ہیں۔ مثلا وہ جو ڈپٹی جیلر تھا محمد اکرم غائب ہے، اس کو کہہ رہے اس سے اچھا آدمی کوئی نہیں تھا، وہ میرا بڑا خیال کرتا تھا، وہ بڑا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ان کا سہولت کار تھا تو آپ اس کو مزید پھنسانا چاہتے ہیں، آپ اس کا نام ہی نہ لیں، چھوڑ دیں، جو کچھ ہوگی بات ختم، لیکن وہ نہیں چھوڑتے، اس کو بالکل آخری منزل تک پہنچا کے آئیں گے۔ اب فیض حمید صاحب کے ساتھ بھی اسی طرح ہوا ہے۔ فیض حمید صاحب کا جو معاملہ تھا وہ وہی تھا کہ 2021 میں ان کی گٹھ جوڑ بہت زیادہ تھا اور ان کا پسندیدہ جنرل وہ تھا، لیکن جنرل باجوہ کہہ رہے تھے کہ نہیں، اس طرح کی محبت فوج میں اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ باقی جنرل سوچیں گے کہ ان کو کون سا سرخاب کا پر لگا ہے، لیکن وزیر اعظم نہیں مانتے تھے، وہ کہتے نہ، وہ کہتے نہیں، اس سے اچھا بندہ ہی کوئی نہیں ہے۔ اور اب بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے نواز شریف صاحب نے زبردستی چونکہ ہٹوایا فیض حمید کو اس کی سیٹ پہ سے، باجوہ سے کہہ کے لہٰذا افغانستان سے تعلقات خراب ہو گئے، ورنہ افغانستان کے بہترین تعلقات ہمارے ساتھ جا رہے تھے۔ وہ بھول گئے کہ وہ جو بیڈ طالبان اور گڈ طالبان کا مسئلہ ہوا اور پھر فیض حمید، اب جو معاملات ہو رہا کورٹ مارشل میں، اس میں یہ ساری چیزیں نکل رہی ہیں کہ کن لوگوں کو لا کے کہاں آباد کیا گیا، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، اسی طرح کن حلقوں میں کہاں کہاں مداخلت کی گئی، چکوال اور گرد و نواح میں کتنی مداخلت کی گئی، پنجاب میں باقی کن حلقوں میں مقاومت کی گئی۔ اب اس کا جواب دینا پڑے گا پی ٹی آئی کو، کیونکہ ایک طرف حکومت ہے، ایک طرف پی ٹی آئی اپوزیشن ہے اور دوسری بڑی جماعت کوئی نہیں ہے، تو ان کو کرنا چاہیے نا۔ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہے تو اس کا انتظام کرنا پڑے گا اور سب جگہ ان کو درخواست دے کے نبڑنا پڑے گا، لیکن وہ جعلی تاخیری حربے جو ہیں چاہے حکومتی ہوں، جیسے وہ آئین سازی کے حوالے سے کر رہے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، لیکن وہ کچھ نہ کچھ ہوگا، اس میں سے بھی نکلے گا۔ اب افغانستان سے پاکستان پر جو معاملات گڑبڑ ہو رہے ہیں اور جس کو آپریشن کیا ہے پاک فورسز نے، اور پھر ایک جناب وہ جو حاجی پکڑا ہے وہاں سے، ایک حاجی صاحب کو جو پکڑا ہے عبداللہ کو، حاجی عبداللہ کو، اس نے بھی بہت سے راز کا انکشاف کیا اور اس میں بھی فیض حمید صاحب کی تربیت کا بھی ذکر خیر آیا ہے۔ تو فیلڈ کورٹ مارشل جنرل جو ہے اس میں تو پھر پاجی گڑبڑ ہے، تو ابھی ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ خان سسٹر جو ہیں انہوں نے بھی فیصلہ کر لیا کہ ہم نے سیاست تو نہیں کرنی لیکن بھائی کی رہائی کے لیے جدوجہد کرنی ہے۔ وہ کہہ رہے کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، ہم سیاست نہیں کر رہے۔ علی خان نے واضح انداز میں کہہ دیا، تاہم پی ٹی آئی کے اندر بھی اس کا پھٹا پڑا ہوا کہ جناب یہ کیوں آئی ہیں، کیسے ہیں، ان کو کیا ہے، ان کا سیاست سے کیا تعلق ہے، ان کو عمران خان نے اجازت دی ہے یا نہیں اجازت دی ہے، جبکہ وہ کہہ رہی ہیں ہمیں عمران خان کی اجازت کی ضرورت ہی نہیں ہے، بہنیں تو بہنیں ہوتی ہیں، بھائی تو بھائی ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہمارا ایک رشتہ، ہم اس کی لڑائی لڑیں گے اور ہم اس کی رہائی کے لیے بات کریں گے، لیکن باقی لوگ جو ہیں پریشان ہیں کہ بھائی یہ ہو کی رہا ہے۔ تو اب جو وقت کا جو ہے نا حالات، وقت وہ ایک سا تو رہتا نہیں، تو عمران کا جو مستقبل ہے، یعنی سابق وزیر اعظم مرشد اعظم کا جو مستقبل ہے وہ پھر خطرے میں، اس لیے کہ جو جنرل فیض حمید صاحب ہیں ان کے تانے بانے اتنے لمبے چل رہے ہیں، پھیلتے جا رہے ہیں، ان کے شواہد اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ پی ٹی آئی جو اس کے مطلب نرغے میں یا جال میں پھنستی چلی جا رہی ہے، کچھ بھی نہ ہو تب بھی وہ ادھر ہی جا رہے ہیں، اور وقت کا انتقام جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے کہ آپ یہ سوچیں وہ جو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے فرمایا کہ وفاقی حکومت ان کو ملٹری کورٹ میں نہیں بھیج رہی، مقدمات ہیں پنجاب میں، اور پنجاب میں ہے مریم نواز، تو یاد کریں کہ کیسا انتقام ہے قدرت کا کہ وہ مریم نواز جس کا ریکارڈ لگاتی تھی پوری پی ٹی آئی اور جناب سابق وزیر اعظم، اب ان کی کورٹ میں بال جا رہا ہے، ان کا کہے کا رحم کی اپیل کا۔ اگر فورسز نے مانگا ملٹری کورٹ کے لیے تو وہ وزارت دفاع سے ریکویسٹ کرے گی، وزارت دفاع جو ہے پھر وہ پنجاب حکومت سے ریکویسٹ کرے گی کہ جناب مقدمات آپ کے علاقے میں اور وہاں کی چیف ایگزیکٹو کون ہے، مریم نواز، تو پھر مریم نواز کے رحم و کرم پہ ہوں گے، اپیل و رحم کی یا مقدمات کی یا ملٹری کورٹ میں بھیجنے کی، سارا سلسلہ جو ہے وہ پھر مریم نواز کے دستخط سے ہوگا جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے۔ تو یہ ہے قدرت کا انتقام جس سے ڈرنا چاہیے سب کو، پارٹیوں کو، شخصیات کی بات نہیں میں کر رہا، ہر شخص کی انفرادی انسان کی بات کر رہا ہوں میں کہ جناب وقت سے ڈرنا چاہیے، ایسے معاملات میں ایسے چلنا چاہیے جو قومی معاملات کے انداز میں ہوں، اور سیاست کو سیاست سمجھیں، دشمنی یا لڑائی نہ سمجھیں۔ اگر ہم سیاست کو سیاست سمجھیں گے تو معاملات سیاسی افہام و تفہیم سے حل ہونے کے چانسز بڑھ جائیں گے،
اور اگر ہم اسے لڑائی اور انتقام سمجھیں گے تو پھر معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا. اور اس وقت ایسے ہی لگ رہا ہے کہ عمران کا معاملہ مزید گڑبڑ ہونے جا رہا ہے. مزید نئی چیزیں نئی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، لیکن جانے سے پہلے آپ سے گزارش آئین کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.